السلام علیکم ناظرین، دیکھ سکتے ہیں آپ میرے ساتھ مریم، ماہین، اسی طرح بریرہ اور میرے دوست جاوید بھائی، ہم لوگ آج جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں آپ جاوید بھائی بھی آ گئے تھے، وہ گیٹ کھول گئے۔ السلام علیکم بول رہے جاوید بھائی، خالی چلنا ہے کیا پٹے بول رہے؟ چلیے جاوید بھائی کے بچے بھی آنے والے۔ پہنچ گئے ہم لوگ کلاک ٹاور یعنی چوہڑیال محبوب نگر میں۔ دیکھ سکتے ہیں آپ جلوس کا منظر، آئیے آپ کو جلوس کا منظر دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھو میرے بچے کتنے خوش ہے، ماہین، مفرہ، میرے پیچھے بریرہ ہے، واو، جلوس میں شرکت کرتے ہوئے۔ آئیے دیکھتے ہیں جلوس کا منظر۔
हमारी